अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी और हमारा आज का दिन 13 से लेकर 19 मार्च तक का दिन। ये पूरा जो हफ़्ता हम लोग गुजारेंगे 13 से लेकर 19 तक का, ये वो आखिरी हफ़्ता होगा जो कि माह शबान का है। और उसके बाद जो अगला हफ़्ता हमारे पास आएगा उसमें कुछ दिन तो माह शबान के होंगे, लेकिन उसके बाद रमज़ान का नया चांद भी तुलू हो जाएगा। तो अगला हफ्ते में इंशाल्लाह हम लोग रमज़ान के रोज़े रख रहे होंगे, जो कि पहला रोज़ा इंशाल्लाह 24 से ऑनवर्ड्स है। तो हम लोग अगर देखें तो ये एक ऐसा हफ्ता है जिसमें आप लोग काफ़ी हद तक आगे आने वाले दिनों की प्लानिंग्स कर सकते हैं, रूहानी तौर के ऊपर खुशबख्तियाँ हासिल कर सकते हैं। प्लानिटरी पोजीशंस के मुताबिक काफ़ी हद तक मज़बूत तब्दीलियाँ भी हैं, लेकिन निज़ाम ज़िंदगी चलाने वाला जो कमर है, चांद की पोजीशन जो कि चंद्रमा कमर है, चांद की पोजीशन इस वीक में इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं रहेगी, चाहे वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट हो या वैदिक स्कूल ऑफ थॉट हो। दोनों के मुताबिक चांद अपनी कमज़ोर पोजीशन पे होगा, तो आप लोगों के लिए थोड़ी सी एहतियात ज़रूर रहेगी। हर तरह के लिहाज से, अपनी सोचों के अतबार से, आप अल्फाज की अदायगी के लिहाज से, कुछ नए काम की शुरुआत के अतबार से, क्योंकि हर ज़ोडिक साइंस के हालात उसमें डिफरेंट रहेंगे और हर ज़ोडिक साइंस की जो भी कहीं पे थोड़ी सी वीकनेसेस हैं उसको ख़त्म या ओवरकम करने के लिए इंशाल्लाह सदका की रेमेडी भी मौजूद होगी। तो आइए बढ़ते हैं हम लोग पहले ज़ोडिक साइन की जानिब। तो पहला ज़ोडिक साइन एरीज़, बुर्ज हमल। एरीज़ वालों का ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग एनालाइज़ करें तो इस पूरे ही वीक में आप लोग काफ़ी हद तक खुद एतमाद नज़र आते हैं, पॉजिटिव नज़र आते हैं, तख्लीकी सोच के हामिल होंगे। माली तौर के ऊपर अपनी काफ़ी हद तक मसाइल परेशानियों को आप लोग हल करने की तरफ भी फोकस्ड नज़र आएंगे और आप लोग खुद एतमादी के लेवल को बढ़ाने के लिए जो इक़दाम कर रहे थे उसमें भी काफ़ी हद तक आप लोगों को कामयाबी मिल सकेगी। इसके अलावा जहाँ पे आपके अखराजात बढ़े हुए थे, आप लोगों के लिए प्रॉब्लम्स थी फाइनेंशली तौर के ऊपर, अखराजात का कम हो जाना आप लोगों को ज़हनी तौर के ऊपर काफ़ी हद तक इंशाल्लाह राहत दिलाएगा। हल्का बाब आपके वसत इख्तियार कर रहे हैं, कुछ नए लोग आपकी ज़िंदगी में बढ़ रहे हैं, लेकिन आप लोगों के कुछ करीबी दोस्तों के साथ आप लोगों के बातचीत का सिलसिला थोड़ा सा कम रह सकता है, या फिर उनकी तरफ से कुछ बिला वजह के मिसअंडरस्टैंडिंग्स या आप लोग जो चीज़ उनको कहना चाह रहे हैं, कायल करना चाह रहे हैं, वो मैसेज सही वे में डिलीवर शायद ना हो पाए। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आप लोगों को एहतियात देने की ज़रूरत होगी। इसके अलावा अज़दवाजी तौर के ऊपर ज़िंदगी में खुशगवारी नज़र आती है, शराकत से जुड़ी हुई चीज़ों में बेहतरी और बहाली है। रोमानवी ज़िंदगी में थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो सकती हैं, शरीक मोहब्बत का मिजाज और सोच थोड़ा सा आप लोगों के लिए अंडरस्टैंडेबल होगा कि चीज़ों को समझ के लेके चलना है। इसके अलावा औलाद से जुड़ी हुई जितनी भी जिम्मेदारियाँ हैं वो काफ़ी खुशबख्त होंगी। सफ़र जब भी करें, सफ़र से पहले सदका लाजमी दें। दौरान सफ़र किसी भी तौर के ऊपर बहस व तकरार से हद दर्जे अवॉइड करें, चीज़ें आपकी बेहतर हैं। लेकिन ये हफ़्ता ऐसे लोगों के लिए जो कि इमिग्रेशन का हसूल चाहते हैं, बैरून मुल्क सफ़र की ख्वाहिश हो, तब चीज़ें आप लोगों के लिए खुशबख्त हैं। करियर में कुछ ख़ास रद्द-बदल करना बेहतर नहीं होगा, जो चीज़ें ऑलरेडी चल रही हैं वो आप लोगों के लिए पॉजिटिव हैं। खानगी तौर के ऊपर जो डिसीजंस हैं उनको लाजमी तौर के ऊपर सेकंड थॉट ज़रूर दें और कोशिश करें कि फैमिली मेम्बर्स की जो सोच है, उनके जो मिजाज हैं, उनके जो काम आपके ज़िम्मे हैं, उसको किसी भी तौर के ऊपर तूल मत दें, डिले ना करें। और जो भी उनकी ख्वाहिशात आ रही हैं, अगर आप वो पूरा नहीं कर पा रहे तो आप उसको एटलीस्ट सुन ज़रूर लें, अच्छे अल्फाज में रिस्पॉन्स दें, तो आपके खानगी माहौल में बेहतर रहेंगी चीज़ें। घर की शिफ्टिंग के लिए, तमीर की शुरुआत के लिए या फिर कोई प्रॉपर्टी की सेल परचेज़ के लिए ये वीक इतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। तमाम तर फैसले जो आप करना चाह रहे हैं, इक़दाम करना चाह रहे हैं, वो उन्हीं बुनियाद के ऊपर करें जो आपने पहले से प्लान आउट कर रखे हैं। इस पूरे वीक में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा सोमवार वाले दिन हस्बे तो किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। एक ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो अगला ज़ोडिक साइन है हमारे पास टॉरस, बुर्ज सौर। बुर्ज सौर आप लोगों का ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग एनालाइज करते हैं, ये पूरा वीक आप लोगों को थोड़ा सा फाइनेंशियली तौर के ऊपर प्लानिंग्स कर लेनी चाहिए, क्योंकि आप लोगों के पास अखराजात बढ़ रहे हैं, नागहानी तौर के ऊपर कुछ एक्सपेंसेस आ रहे हैं। आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि मुलाजमत के तौर के ऊपर हैं या ऐसे मामलात जो कि आपकी सोच के लिहाज से हैं, थोड़ा सा ओवर सेंसिटिव हो सकते हैं। मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ भी, आपके काम की जगह के ऊपर माहौल भी,
اس کے علاوہ آپ لوگوں کی سوچ کا رجحان جو ہے وہ بھی تھوڑا سا بہتر رکھنے کے لیے آپ لوگوں کو چیزوں کو بہتر انداز میں ترتیب لازمی طور کے پر دینا ہے۔ اس کے علاوہ یہ پورا ویک دیکھا جائے تو آپ لوگوں کے لیے اگر آپ اپنی فائنینشلی طور کے پر چیزوں کو بہتر کر لیتے ہیں، اگر آپ اپنے ایکسپنسز کو بہتر انداز میں میٹ کر لیتے ہیں، تو آپ لوگ کافی حد تک ذہنی طور کے پر پریشانیوں سے محفوظ رہیں گے۔ اس پورے ہفتے میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے تعاون کو بحال رکھنا ہے، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، سبلنگز کے ساتھ، اپنے ایسے لوگوں کے ساتھ جو کہ آپ کے ارد گرد کے ہیں، آپ کے نیبرز ہیں، آپ لوگوں کے اسپیشلی ایسے لوگ جن کے ساتھ آپ مل کے کام کر رہے ہیں شراکت کی بنیاد کے اوپر۔ اس کے علاوہ آپ جب بھی سفر کریں، سفر سے پہلا صدقہ لازمی طور کے اوپر دیں، جس مقصد کے لیے سفر کر رہے ہیں اس کو ریکنفرم لازمی کریں، اور دوران سفر آپ لوگ اجنبی افراد سے ان کی سوچوں کو اپنے اوپر مسلط یا حاوی کرنا یا ان کے ساتھ کمپیریزن سے بھی حد درجے اوائڈ کریں۔ کوشش کریں کہ اگر غیر ضروری سفر ہے تو اس کو تھوڑا سا اگلے ویک کے اوپر لے جانا آپ لوگوں کے لیے زیادہ مناسب ہے، یہاں پہ ویکنڈ کے اوپر شفٹ کر دینا بہتر رہے گا۔ اس پورے ہفتے میں آپ لوگوں کے ایسے معاملات زندگی جو کہ آپ کسی بھی طور کے اوپر اپنے کریئر میں بہتری کے لیے لے کے آنا چاہ رہے تھے، کورٹ کچہری لٹیگیشنز کے لیے یا کریئر میں کوئی اہم معاہدہ کرنا ہے، اس اعتبار سے چیزوں کو فائنلائز کرنا چاہتے ہیں، تو مخلصین کا تعاون ضرور رکھیں اور دوسروں کی سوچ اپنے ساتھ شامل رکھیں۔ مخلصین کا تعاون آپ لوگ ٹائم ٹو ٹائم اپنے ساتھ چیزوں کو ڈسکشن کی کیفیت میں لازمی رکھیں تاکہ آپ لوگ کا کانفیڈنس لیول بحال رکھیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دیکھا جائے تو یہ پورا ہی ویک سوشلی طور کے اوپر چیزیں آپ کی کافی حد تک گرو کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ آپ لوگ کافی حد تک ایسے امور زندگی جو کہ دوسروں کے ساتھ مل کے چلانے کے خواہش مند تھے، وہ قدرے آپ کے پورے تو ضرور ہو جائیں گے، سوشل لنکس ڈیولپ ہوں گے، درینہ خواہشات پوری ہوں گی، تو معاملات زندگی آپ کے لیے کسی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو ہے۔ اس برے ہفتے میں اوورآل معاملات زندگی کو مزید اور زیادہ پازیٹیو رکھنے کے لیے آپ لوگ اپنا روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ نیکسٹ زوڈک سائن جمنائی پرجوزا آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ اگر ہم لوگ انالائز کریں تو یہ پورے ہی ویک میں آپ لوگوں کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جہاں پہ کہیں پہ تھوڑی سی بہتر ہونا شروع ہوئی تھی، وہیں پہ آپ لوگ صرف اور صرف ایک چیز کو مد نظر رکھیں کہ آپ لوگوں نے اوور کانفیڈنس کی طرف بالکل نہیں جانا، کیونکہ چیزیں آپ لوگوں کے لیے بہتر ہو رہی ہیں، قوت فیصلہ بہتر ہو رہا ہے، لیکن ایک دم سے آپ لوگ اوور کانفیڈنس کی طرف جائیں گے، جلد بازی میں کوئی چیزوں کو انجام دینے کی کوشش کریں گے، یا جو رکے ہوئے کام ہیں ان کو ایک دم سے سمیٹنے کی کوشش کریں گے، شروع کرنے کی کوشش کریں گے، مکمل کرنے کی کوشش کریں گے، تو تب بھی چیزیں پرابلمٹک ہو سکتی ہیں، کچھ چیزیں اس میں نقصان کی طرف جا سکتی ہیں، بحث کی طرف جاتے ہوئے نظر آئیں گے، ایگریشن کی طرف جاتے ہوئے نظر آئیں گے، تو بہت زیادہ تھوڑا سا ہائپر ایکٹیو ہونے سے آپ لوگ اوائڈ کریں۔ چیزوں کو بہتر ہو رہی ہیں ان کو بہتر ہونے دیں، تسلسل قائم رکھنا بہت معنی رکھے گا، چیزیں کنٹینیوٹی میں چلتی رہیں وہ زیادہ بہتر ہیں، بجائے اس کے کہ آپ لوگ جلد بازی میں کم وقت میں زیادہ چیزوں کو ترتیب دینے کے چکر میں آپ لوگ چیزوں کو خراب کر دیں۔ اس چیز سے آپ لوگوں نے تھوڑا سا رکنے کی کوشش کرنی ہے۔ باقی پورا ویک اگر انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے ہمت، حوصلے، کانفیڈنس کے اعتبار سے بہتر ہے۔ آپ لوگوں کے عزیز و قارب رشتہ داروں کی طرف سے آپ کو فیورز ملنے کے لحاظ سے پازیٹیو ہے، آپ لوگوں کی رکی ہوئی خواہشات پورا ہونے کے اعتبار سے پازیٹیو نظر آتا ہے۔ آپ لوگوں کی زندگی میں جو بلا وجہ حاسد قسم کے لوگ آپ کے سوشل لنکس میں سے وہ نکلتے ہوئے نظر آئیں گے یا ان کی حد بندی آپ لوگ کر سکیں گے۔ کچھ نئے لوگ آپ کی زندگی میں شامل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں جن کی سوچ تخلیقی طور کے پر آپ کو کافی حد تک بھرپور فائدہ پہنچا سکتی ہے۔ ذاتی بزنس، کریئر، کاروبار میں عزت اور رتبے میں بڑھاوا نظر آتا ہے، کام کی گروتھ نظر آتی ہے، کچھ نئی اپرچونٹیز ہیں، لیکن ان اپرچونٹیز کو شروع کرنے کے لیے صحیح وقت نہیں ہے۔ اس کے لیے یا تو ویکنڈ کا انتخاب کریں یا اگلے ہفتے کا انتخاب کریں۔ یہ پورے ویک میں دیکھا جائے تو رومانوی زندگی میں خوش بختیاں ہیں، کلیریفیکیشنز ہیں، غلط فہمیاں دور ہو رہی ہیں، اولاد کی طرف سے جو فکر مندیاں تھیں وہ ختم ہو رہی ہیں، اولاد کے ساتھ جو کمیونیکیشن ڈسٹنس تھا وہ کافی حد تک بہتر انداز میں کور ہوگا۔ آپ لوگ ملازمتی طور کے پر جتنی چیزیں بلا وجہ پریشان کن دیکھ رہے تھے اس میں کہیں بھی کوئی بحالی اور بہتری آنا شروع ہوگی۔ کام کی جگہ کے اوپر جو بلا وجہ لوگوں کی طرف سے حسد تھا، لیگ پلنگ تھی، وہ چیزیں بہتر ہونا شروع ہوں گی۔ اس کے علاوہ نصیب یاوری ہو سکتا ہے، کورٹ کچہری لٹیگیشن کے معاملات میں کچھ بہتری آ سکتی ہے، بیرون ملک یا ہائر ایجوکیشن کے لیے کی گئی کوششوں میں کہیں پہ کوئی اچھا سجھاؤ آپ لوگوں کو کسی دوسرے فرد کی طرف سے مل جائے گا۔
ازدواجی طور کے اوپر آپ کے رشتے میں، محبت میں پیورٹی اور شراکت کی بنیاد کے اوپر جو چیزیں آپ لوگ لے کے چل رہے تھے ان میں بھی رکاوٹوں کا خاتمہ ممکنات میں سے نظر آتا ہے. لیکن اس پورے ویک میں آپ لوگوں نے چیزیں احتیاط کی طرف لے کے جانی ہیں. جہاں پہ سوچ ہے، ڈیسیژنز ہیں، جلد بازی سے رک جانا ہے، کانفیڈنس لیول کو مینٹین رکھنا ہے، وہیں پہ سب سے مین چیز ہوگی آپ لوگوں کی فائنینشلی طور کے اوپر میٹرز، مالی لین دین، اس میں لکھت پڑھت کر لینا، حساب کو چیک کر لینا، یا پھر اپنے ایکسپنسز کے مطابق چیزوں کو پلان آؤٹ رکھنا بہت زیادہ معنی رکھے گا. پورے ویک میں اوور آل اپنی چیزوں کو خوشبخت بنانے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا روزانہ کی بنیاد کے اوپر حسب توفیق گندم یا باجرہ. اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس کینسر، برج سرطان. کینسرینس آپ لوگوں کو یہ پورا ہفتہ اگر ہم لوگ انالائز کرتے ہیں تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کو صرف اور صرف اپنے سوچ کے تسلسل کو بحال رکھنا بہت امپورٹنٹ ہوگا. سوچ کا تسلسل بحال رہے، جو چیزیں آپ لوگ لے کے چل رہے ہیں ان میں ڈسکنٹینیوٹی نہ ہو، ڈیورژن نہ ہو، چیزیں بیچ میں ادھوری نہ رہیں. معاملات کو مکمل کرنا اتنا معنی نہیں رکھے گا جتنا زیادہ چیزوں کو مسلسل اور ترتیب کے ساتھ انجام دینا رکھے گا. آپ لوگ ایک تسلسل کے ساتھ چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں، مستقل مزاجی کے ساتھ معاملات کو لے کے چل رہے ہیں، آپ کو ویکنڈ کے اوپر انشاءاللہ اس کا رسپانس، اس کا ان ریٹرن، اس کا فائدہ ڈیفینیٹلی طور کے اوپر ملے گا. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ کم وقت میں جلدی رزلٹس مل جائیں اور زیادہ انپٹ کر کے 2 سے 3 دن میں رزلٹس حاصل کر لیں تو شاید ایسا نہ ہو اور پھر آپ کو مایوسی ہو سکتی ہے، چیزیں آپ لوگ روک سکتے ہیں. تو کوشش کریں کہ چاہے تھوڑا ہی صحیح تسلسل مینٹین رکھیں. اس کے علاوہ یہ پورا ہفتہ اپنے کانفیڈنس لیول کو بلڈ اپ رکھنے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اپنی زندگی میں کچھ لوگوں کو کیٹیگرائز کریں. زندگی میں جو بلا وجہ کی سوچوں کی فضولیات ہیں، رجحانات ہیں، ان کو ڈی کلٹر کرنا بہت امپورٹنٹ رہے گا. چند لوگوں کو اپنی زندگی میں فکس کر لیں اور صرف اپنی چیزیں ان تک ہی محدود رکھیں تاکہ آپ کا کانفیڈنس لیول بلڈ اپ ہو سکے. بہن بھائی، عزیز و اقارب کے ساتھ بلا وجہ کی پرابلمز ہو سکتی ہیں اور اسی چیز کو حل کرنے کے لیے آپ لوگوں کو مخلصین کی ضرورت رہے گی. سفر سے پہلے صدقہ ضرور دیں، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کی ایسی چیزیں جو کہ سوشل لنک سے ہیں، آپ لوگوں کے دوستوں کے ساتھ ہیں، تب بھی چیزیں کوشش کریں کہ آپ کی 1 to 1 انٹریکشن میں رہیں. کوئی تیسرا فرد بیچ میں آ کے چیزیں آپ لوگوں کے لیے خراب کر سکتا ہے. یہ پورا ہفتہ آپ لوگوں کے اولاد سے جڑے ہوئے معاملات میں بہتری لے کے آنے کا ہفتہ ہے، اور آپ لوگوں کی محبت سے جڑی ہوئی چیزوں میں بھی کچھ احتیاط لازم رکھیں. اوورآل یہ پورے ویک میں آپ کے شراکت سے جڑے ہوئے معاملات میں فوائد ہیں. غیبی طور کے اوپر مالی مدد کا حصول ہو سکتا ہے، نصیب یاوری کر سکتا ہے، روحانیت کی طرف آپ کی سوچ کافی حد تک مائل رہتی ہوئی نظر آتی ہے، بیرون ملک سفر کی خواہش ہوگی تو کوشش کرنے سے چیزیں آپ لوگوں کی پوری ہو سکتی ہیں. اس پورے ویک میں اوورآل اپنی سوچ مزاج کو پازیٹیو اور مثبت اور تسلسل میں رکھنے کے لیے آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے پر صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا سوموار والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا. ایگزاٹک سائن لیو، برج اسد. برج اسد آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ اگر ہم لوگ انالائز کرتے ہیں تو یہ پورے ہی ہفتے میں آپ لوگوں کے سوچ کے رجحانات بہت پازیٹیو ہیں. آپ لوگ خود اعتماد نظر آتے ہیں، پر امید نظر آتے ہیں، آپ لوگ کمیونیکیٹو نظر آتے ہیں، ایکسپریسو نظر آتے ہیں، اپنی بات کو دوسروں سے منوا سکتے ہیں، قائل کرتے ہوئے نظر آئیں گے، چیزیں کم وقت میں بہتر انداز میں ترتیب دے سکتے ہیں. آمدنی سے جڑے ہوئے مسائل، پرابلمز کو بڑی خوش بختی کے ساتھ حل کرنے کی صلاحیت ہے. آپ لوگوں کا خود اعتمادی کا لیول بڑھتا ہوا نظر آتا ہے. آپ لوگ سفر کریں گے، سفر سے مالی فوائد یقینی طور کے اوپر ملیں گے. عزیز و اقارب، بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کی جو پرابلمز، مسائل، رکاوٹوں والے چل رہے تھے ان میں بہتری آتی ہوئی نظر آتی ہے. شراکت کی بنیاد کے اوپر کچھ نئی چیزوں کی پلاننگز آپ کی زندگی میں آ سکتی ہیں. ازدواجی طور کے اوپر رشتے میں خوبصورتی نظر آتی ہے، شریک ہاتھ کی طرف سے فیورز مل سکتی ہیں، یا اس کے توسط سے آپ کو کچھ نئے آئیڈیاز مل سکتے ہیں. جو بلا وجہ کی پریشانیاں تھیں آپ کی ازدواجی زندگی میں وہ ڈسکس کرنے سے سارٹ آؤٹ ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، اور روانوی زندگی میں بھی خوش بختیاں ممکنات میں سے رہیں گی. احتیاط صرف آپ لوگ اگر صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی سوچ، اس کے روز و شب، اس کی انوائرمنٹ یا اس کے لنکس کے اوپر تھوڑی سی آپ لوگوں کو احتیاط رکھنے کی ضرورت ہوگی. غیبی طور کے اوپر مالی مدد مل سکتی ہیں، یا پھر رکے ہوئے پیسے تقاضا کرنے سے مل سکتے ہیں. یہ برا ہفتہ ہائر ایجوکیشن کے اعتبار سے جو معاملات آپ لوگ انجام دینا چاہتے تھے ان میں کہیں پہ کوئی آسانیاں آنا شروع ہوں گی، اور آپ لوگ کورٹ کچہری لیٹیگیشنز کے معاملات کہیں پہ پنچایتی صورت میں بیٹھ کے حل کرنے کی بھی حکمت عملی بنا لیں گے.
करियर, कारोबार, रोज़गार में बढ़ावा मुमकिन है, लेकिन थोड़ा सा उसकी रफ्तार कम होगी। तो उस चीज़ को आप लोगों ने बहुत ज़्यादा अपने जहन के ऊपर सवार करने के बजाय चीज़ों के तसलसल को मेंटेन रखने की तरफ ज़्यादा एक्टिव रहेंगे तो मामलात ज़िंदगी खुशबख्त होंगे। ये पूरा हफ्ता खानगी माहौल में तो खुशबख्ती नज़र आती है, लेकिन फैमिली मेम्बर्स की सोच के अंदर मुस्बत पहलू जो हैं उनकी थोड़ी कमी है, जिस वजह से कुछ तनकीदी मामलात या बिला वजह के कुछ आप लोगों के लिए बहस व तकरार या गलत फहमियों के इंडिकेशंस हो सकती हैं। इस चीज़ को भी आप लोगों को थोड़ा सा ओवरकम लाजिम रखना है। अगर आप लोग ऐसे मामलात लेकर चल रहे हैं जो कि किसी भी दोस्त के साथ मिलकर शराकत की बुनियाद के ऊपर हैं, उसमें भी चीज़ों को बैठ के डिस्कस कर लेना, लिख लेना ज़्यादा मुनासिब रहेगा, क्योंकि कोई चीज़ें अगर आपके दिलों में रह जाएंगी तो वो आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स का सबब हो सकती हैं। ये पूरा हफ्ता आप लोगों को थोड़ा सा फाइनेंशियली तौर के ऊपर शुरू में ही प्लानिंग कर लेनी चाहिए, तो मामलात ज़िंदगी आपके खुशबख्त रहेंगे, क्योंकि आप लोग ज़्यादातर फोकस्ड हैं लोगों को कन्विंस करने में, कायल करने में और उनसे अपने रुके हुए कामों को पूरा करने में। फाइनेंशियली ग्रोथ की तरफ जो चीज़ें हैं उसकी तरफ भी शुरू से ही थोड़ा सा फोकस्ड होगा, तो अमूरे ज़िंदगी आपके इस हफ्ते में ज़्यादा खुशबख्त रहेंगे। इस पूरे वीक में ओवरऑल आप लोग अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा जुमेरात वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी जर्द रंग की चीज़ का। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ें तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है हमारे पास विर्गो, बुर्ज शुमला। बुर्ज शुमला आप लोगों का ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग एनालाइज करते हैं तो ये पूरे ही हफ्ते में आप लोग फाइनेंशियली तौर के ऊपर अपनी चीज़ों को जो माजी में प्लान आउट कर चुके हैं उसका फ़ायदा आप लोगों को इस हफ्ते में मिलना शुरू होगा। आपके सोच के रुझानात हैं उनको थोड़ा सा पॉजिटिव रखने की कोशिश करें, अपने आप को थोड़ा सा पुरउम्मीद और कॉन्फिडेंस लेवल को बिल्डअप रखने की कोशिश करें। अपनी ज़िंदगी में कुछ मुखलसीन को हावी रखें ताकि आपके कहीं ना कहीं भी जो चीज़ें रुकावट का शिकार चल रही हैं उनमें बेहतरी आ सके। इसके अलावा ये पूरा ही हफ्ता आपकी ज़िंदगी में स्पेशली ऐसे काम जो कि मोहब्बत से जुड़े हैं, औलाद से जुड़े हैं, आपके करियर, कारोबार, रोज़गार से हैं, उनमें थोड़ी सी इजाफी तवज्जो लाजिम रखिए। और कुछ चीज़ों में अगर रिफॉर्म्स करना चाहते हैं तो उसके लिए हफ्ते के आखिरी 3 दिनों का इंतखाब आप लोगों के लिए ज़्यादा बेहतर है। हसूल मुलाजमत के लिए की गई कोशिशें कामयाब तो हो सकती हैं, लेकिन आपको जो अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं उसको फाइनलाइज करने के लिए आप लोगों को किसी तजर्बाकार शख्स की राय जो है वो अपनी ज़िंदगी में ज़रूर शामिल रखनी चाहिए। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा ही हफ्ता इज़्दवाजी तौर के ऊपर खुशबख्तियों का हामिल, शराकत की बुनियाद के ऊपर जो चीज़ें लेके चल रहे हैं उनमें मुस्बत पहलू तरतीब पाते हुए नजर आएंगे। आप लोग काफ़ी हद तक अपने करियर, कारोबार में जो तब्दीली के ख्वाहां थे उसमें चीज़ें आप लोग बेहतर एनर्जेटिक तौर के ऊपर इंडल्ज करते हुए नजर आते हैं। आपकी तलीम से जुड़ी हुई जो ख्वाहिशात थी वो कहीं भी पूरी होना शुरू हो जाएंगी। लेकिन ये पूरा वीक आप लोगों के हल्का अहबाब और सोशल लिंक्स के एतबार से थोड़ा सा एहतियात का हामिल है। अपनी तवक्कुआत को बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखना, चीज़ों को थोड़ा सा आप लोगों ने हकीकत पसंदी की तरफ रखना है, तो मामलात ज़िंदगी आपके पॉजिटिव होंगे। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ज़्यादा पॉजिटिव बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। बुर्ज मीज़ान आप लोगों का ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग एनालाइज करें तो ये पूरा ही वीक आप लोगों की ज़िंदगी में शराकत के एतबार से खुशबख्ती का हफ्ता है। इज़्दवाजी तौर के ऊपर ज़िंदगी में मुस्बत पहलू तरतीब पा सकेंगे। आप लोगों के लिए मज़हब, रूहानियत, फलाही कामों में अपनी ज़िम्मेदारियाँ मज़ीद और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं या मशागल में दिलचस्पी हो सकती है। सफ़र का इरादा बनाए हुए नज़र आते हैं, कुछ सैर व तफरीह के एतबार से चीज़ों को फाइनलाइज करेंगे। खुद एतमादी की बहाली नज़र आती है और ज़िंदगी में कुछ मुखलिस लोगों की शमूलियत भी। मुलाजमती तौर के ऊपर आपकी जो बिला वजह की प्रॉब्लम्स थी उनका सलूशन आप लोगों को मिल पाएगा, या फिर हसूल मुलाजमत के लिए की गई कोशिशों में कामयाबी। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद से जुड़े हुए मसाइल, परेशानियों में कमी मतवक्को है। इजहार मोहब्बत या पसंद की शादी के लिए की गई कोशिशों में कामयाबी और रोमानवी ज़िंदगी में जो बिला वजह की परेशानी थी, हासदीन की वजह से गलत फहमियाँ थी, बहस व तकरार था, वो भी कदरे कम होना शुरू होगा। ये पूरा हफ्ता आप लोगों की ज़िंदगी में खानगी तौर के ऊपर खुशगवारी नज़र आती है। ज़ाती सवारी का हसूल भी मुमकिनात में से है। घर की शिफ्टिंग का इरादा भी बन सकता है। और इसके साथ साथ आप लोग ऐसे अमूरे ज़िंदगी जो कि किसी भी तौर के ऊपर एग्रीकल्चर में कर रहे हैं उसमें भी कहीं ना कहीं पे फ़वाइद आप लोगों को मिल पाएंगे। लेकिन एक चीज़ की जो आप लोगों ने एहतियात करनी है वो एहतियात है कमर दर अक़रब के मनफी अय्याम की। कमर दर अक़रब के अय्याम में कोई भी ऐसा काम जो कि किसी के ऊपर ट्रस्ट करके पैसा देना
قرض لینا، قرض دینا، یا پھر بغیر لکھت پڑھت کے مالی لین دین کر لینا، یا پھر فائنینشلی طور کے اوپر کچھ ایکسپینسز کو میٹ کیے بغیر اپنی خواہشات کو حاوی رکھنا آپ لوگوں کے لیے ویکنڈ کے اوپر جا کے پریشان کن ہو سکتا ہے. تو اس چیز کو آپ لوگوں نے تھوڑا سا مد نظر رکھنا ہے. باقی پورا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوشگوار ہے. کریئر کاروبار میں کچھ خاص تبدیلی نہ لے کے آئیں تو زیادہ مناسب رہے گا. جو چیزیں آلریڈی چل رہی ہیں ان کو ایز اٹ از ویسے ہی لے کے چلنا اور اسی تسلسل کے ساتھ چیزوں کو مینٹین رکھنا آپ لوگوں کے لیے زیادہ خوش بخت ہے. یہ برا ہفتہ سوشل لنکس میں جو مخلصین کی آمد ہے ان کے ساتھ بھرپور فوائد حاصل کرنے کے لیے چیزوں کو شیئر کرنا، ٹرسٹ لیول بلڈ اپ کرنا، یا پھر ماضی کے تجربات کو سامنے رکھتے ہوئے چیزوں کو کسی بھی طور پہ انجام دینا آپ لوگوں کے لیے زیادہ فوائد کا حامل ہوگا. پورے ہفتے میں تعلیم سے جڑے ہوئے معاملات میں تھوڑی سی احتیاط لازم ہوگی، اور آپ لوگوں کے ایسے امور زندگی جو کہ لٹیگیشنز کے اعتبار سے چل رہے ہیں ان میں بھی جلد بازی یا بحث یا لڑائی آپ لوگوں کے لیے بلا وجہ پریشان کن ہو سکتی ہے. اس چیز کو وقت کے دھارے کے اوپر چھوڑ دینا زیادہ مناسب رہے گا. چیزوں کا آپ کو آؤٹ پٹ یا رسپانس زیادہ بہتر انداز میں ملے گا. اس پورے ویک میں اوور آل معاملات زندگی کو مزید اور زیادہ پازیٹیو رکھنے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے پر جو صدقہ دیں گے وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس اسکارپیو برج اکرب. برج اکرب آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ اگر اینالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کے تھوڑے سے سوچ میں جو تسلسل ہے اس کو بلڈ اپ رکھنا، مینٹین رکھنا، بیلنس کرنا بہت امپورٹنٹ رہے گا. آپ لوگ کافی حد تک اپنی سوچ میں غیر یقینی کی صورتحال کی طرف رہتے ہوئے نظر آئیں گے. سوچ میں مثبت پہلو حاوی ہیں، سوچ میں پازیٹیوٹی ہے، سوچ میں کوئی نئی تخلیق ہے، کچھ نیا کرنے کا جذبہ ہے. لیکن سب سے مین چیز ہے کہ اپنے ڈیسیژنز کے اوپر آپ لوگ قائم رہیں. آپ لوگ جو چیزیں شروع کرنا چاہتے ہیں، جو چیزیں آپ لوگ فوکسڈ کرنا چاہتے ہیں، اس میں آپ لوگ جو ہے چیزوں کو تسلسل میں رکھیں. کیونکہ بیسیکلی آپ لوگ تھوڑا سا ڈی فوکس ہو سکتے ہیں، ڈی ٹریک ہو سکتے ہیں چیزوں کا تسلسل برقرار رکھنے میں، اور یہی وجہ ہے کہ آپ کا وقت کا ضیاع ہوگا اور چیزیں کچھ بھرپور طور کے پر اتنا آؤٹ پٹ شاید نہ دے پائیں. اگر آپ لوگ چیزوں کو تسلسل کو مینٹین رکھنے میں کامیاب رہے تو آپ لوگ اپنے حسب منشاء نتائج ضرور حاصل کریں گے. فیملی ممبرز کا تعاون ملتا ہوا نظر آتا ہے. سواری سے جڑے ہوئے مسائل کا حل، حصول ملازمت یا پھر ملازمتی ذمہ داریوں میں جو بلا وجہ کی پرابلمز تھی حاسدین کی طرف سے اس کا ختم ہو جانا بھی شامل ہے. اس پورے ویک میں آپ لوگ جہاں پہ اپنے خانگی ماحول میں خوش بختی دیکھ رہے ہیں وہیں پہ رومانوی زندگی میں بھی پازیٹیوٹی ہے، اور آپ کی رومانوی زندگی میں کچھ جو پرابلمز تھی، مسائل تھی، غلط فہمیاں تھی، یا تو وہ ختم ہو جائے گی، یا پھر آپ لوگ کہیں پہ کوئی شخص اپنی زندگی میں کہیں پہ چھوڑ آئے تھے اس کی واپسی بھی متوقع نظر آتی ہے. اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد سے جڑے ہوئے معاملات آپ لوگوں کے لیے روحانی طور کے پر خوشی، تسکین اور تقویت کا سبب ہوں گے. یہ پورے ویک میں آپ کے کریئر سے جڑی ہوئی کچھ چیزیں آپ زندگی میں جو تبدیل کرنا چاہتے تھے وہ کافی حد تک ممکنات سے اپنی زندگی میں شامل کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ خواہشات کی بنا کے اوپر آپ لوگ جو چیزیں اڈاپٹ کرنا چاہ رہے تھے اس میں بھی آپ لوگ کافی حد تک فوائد کے حامل نظر آئیں گے. تعلیم سے جڑی ہوئی چیزوں میں تھوڑی سی احتیاط لازم ہے. بیرون ملک سفر کا ارادہ ہے تو تب بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے تھوڑی سی احتیاط کن ہوں گی. یا حصول ویزا کے لیے کوششیں کرنا چاہتے ہیں، یا پھر لٹیگیشن سے جڑی ہوئی کچھ چیزوں میں بہت ہائی ایکسپیکٹیشنز ہیں تو تب تھوڑا سا وقتی مایوسی ہو سکتی ہے. چیزوں کو کم رکھنا، آپ کی ایکسپیکٹیشنز کو کم رکھنا آپ لوگوں کو مایوسی سے بچائے رکھے گی. اس پورے ویک میں اپنے آپ کو کانفیڈنٹ رکھنے کے لیے، اپنے آپ کو ایک کنٹینیوٹی میں تسلسل میں چیزوں کو لے کے چلنے کے لیے روحانی برکت کے طور کے پر آپ لوگ جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا سوموار والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا. سیجیٹیریس برج اکوس سیریزنز آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ اگر ہم لوگ انالائز کرتے ہیں تو یہ پورے ہی ہفتے میں آپ لوگ کافی حد تک مالی طور کے اوپر خوشبخت نظر آتے ہیں، چیزوں کو بہتر انجام دیتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ لوگوں کا خود اعتمادی کا لیول کافی حد تک بحال رہے گا. سفر کا ارادہ آپ کی زندگی میں خوشگوار ہو سکتا ہے. آپ لوگوں کی زندگی میں جو عزیز و اقارب کے ساتھ بلا وجہ کی پرابلمز تھی، مسائل تھے، وہ آپ کی زندگی میں کافی حد تک بہتر انداز میں حل ہوں گے. آپ لوگوں کے خانگی ماحول میں خوشبختیاں نظر آتی ہیں. فیملی ممبر کی طرف سے حصول مراد بھی ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ خانگی ماحول میں اگر آپ لوگ کو تبدیلیاں لے کے آنا چاہتے تھے، ریفارمز لے کے آنا چاہتے تھے تو اس میں بھی کامیابی ممکنات میں سے ہے. گھریلو تزئین و آرائش میں تعمیر سے جڑی ہوئے جو مسائل آپ کی زندگی میں چل رہے تھے وہ انشاءاللہ ختم ہوں گے، اور زراعت، ایگریکلچر سے جڑی ہوئی جو چیزیں آپ لوگوں کی زندگی میں چل رہی ہیں ان میں بھی کوئی مالی مفادات آپ لوگوں کو مل سکتا ہے.
اس کے علاوہ یہ پورا ہی ہفتہ سواری سے جڑے ہوئے مسائل میں جہاں پہ سلوشن ہے وہیں پہ سواری کی تبدیلی کے اسباب بننا بھی آپ کی زندگی میں شمار ہے۔ اس پورے ہفتے میں ملازمتی طور کے اوپر جو ذمہ داریاں ہیں ان میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط لازم رکھنی ہے، یا جاب کو تبدیل کرنا، سوئچ کرنا آپ لوگوں کے لیے شاید اتنا زیادہ بہتر نہ ہو۔ جو چیزیں آلریڈی چل رہی ہیں ان کو ایز اٹ از ویسے ہی لے کے چلنا زیادہ مناسب ہے۔ اس پورے ہفتے میں ازدواجی طور کے اوپر جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو صرف اور صرف آپ لوگوں کو کمیونیکیشن کو بحال رکھنا ہے۔ کمیونیکیشن گیپ آ جانا، خاموشی اختیار کر لینا، چیزوں کو رد کر دینا، اگنور کر دینا اتنا بہتر نہیں ہے۔ چاہے آپ کو برا لگ رہا ہے، چاہے آپ کو اچھا لگ رہا ہے، چاہے آپ جو فیل کر رہے ہیں، ایکسپریس کرنا چاہتے ہیں، اس میں ایکسپریشن کا جو پوائنٹ ہے وہ آپ کا رکنا نہیں چاہیے۔ پوائنٹ آف ایکسپریشن کلیئر ہونا چاہیے، کمیونیکیشن لیول بحال رہنا چاہیے، تو آپ کا رشتہ جو ہے وہ خوبصورتی سے چلتا رہے گا۔ یہی کیفیت آپ کی کچھ ازدواجی طور کے اوپر چیزوں سے ہٹ کے شراکتی طور کے اوپر امور میں بھی رہتی نظر آتی ہے کہ آپ کا جو شریک کار ہے جس کے ساتھ آپ لوگ مل کے کام کر رہے ہیں اس کے ساتھ بھی اپنی سوچ کے تسلسل کو بحال رکھیں۔ آپ لوگوں کی خواہشات ممکنات میں سے پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، آپ کی رومانوی طور کے اوپر زندگی میں مثبت پہلو ترتیب پاتے ہوئے نظر آتے ہیں، اظہار محبت ہو سکتا ہے، اولاد سے جڑے ہوئے جو مسائل آپ لوگ فیس کر رہے تھے وہ ممکنات میں سے ختم ہوں گے، کریئر میں تبدیلی یا کریئر میں کچھ اہم معاہدے کرنا ہفتے کے پہلے 4 دن آپ لوگوں کے لیے اتنا زیادہ فیوریبل نہیں ہے۔ جو بھی چیزیں آپ لوگ انجام دینا چاہتے ہیں آخری 3 دنوں میں انجام دیں تو چیزیں یکسر آپ کے لیے انشاءاللہ مثبت رہیں گی۔ تعلیم سے جڑے ہوئے معاملات میں کافی حد تک چیزیں متاثر کن، اور حصول ویزا کے لیے یہاں پہ بیرون ملک سفر کے لیے بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی خوشبخت نظر آتی ہیں۔ یہ پورے ویک میں آپ لوگوں کو کافی حد تک پازیٹیوٹی زیادہ دیکھنے کو ملے گی، اور احتیاط آپ لوگوں کے لیے تھوڑی سی کم ہے جو کہ ملازمت کی جگہ کے اوپر ہے، ازدواجی شراکتی معاملات میں ہیں، کریئر سے جڑی ہوئی چیزوں میں ہیں۔ اوورال معاملات زندگی آپ کے حق میں کافی حد تک پازیٹیو ہوں گے۔ اس پورے ویک میں اوورال اپنے معاملات زندگی کو مزید اور زیادہ پازیٹیو بنانے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے دور کے اوپر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو نیکسٹ زوڈک سائن ہے ہمارے پاس کیپریکارن برج جلدی۔ کیپریکارنز آپ لوگوں کا یہ پورا ہفتہ اگر ہم لوگ انالائز کرتے ہیں تو یہ پورے ہی ویک میں آپ لوگ کافی حد تک کانفیڈنٹ نظر آتے ہیں، کانفیڈنٹ ہیں، اور تبھی آپ لوگ اپنی زندگی میں مسائل پریشانیوں کو بہتر انداز میں حل کریں گے۔ اس کے علاوہ یہ پورے ویک میں خانگی طور کے اوپر خوشگواری نظر آتی ہے، فیملی ممبر کے ساتھ آپ کے رشتے میں مضبوطی نظر آتی ہے، چیزیں کافی حد تک آپ کی غلط فہمیوں کا خاتمہ ہوگا، حاسدین کی طرف سے پھیلائی گئی نیگیٹیوٹی کا خاتمہ ہو سکتا ہے، گھریلو تزئین و آرائش میں آپ کی جو دلچسپی تھی اور چیزیں پوری نہیں ہو پا رہی تھیں ممکنات میں سے ہوں گی، گھر میں توجہ آپ لوگوں کی مزید اور زیادہ بڑھ جائے گی۔ اس کے علاوہ فیملی ممبر کے ساتھ آپ کے تعلقات رجحانات میں خوبصورتی آ سکتی ہے۔ رومانوی طور کے اوپر جو زندگی آپ کی چل رہی تھی کافی پرسکون، اس میں تھوڑا سا کہیں پہ مس انڈرسٹینڈنگ یا حساسیت ہو سکتی ہے، تو رومانوی زندگی میں شریک محبت کی سوچ کو سمجھنا، اپنی چیزوں کو کلیریفیکیشنز کے رکھنا بہت امپورٹنٹ رہے گا، اور اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں تو اولاد سے جڑی ہوئی روز و شب کو یا ان کی سوچ کو بھی کلیئر کرنا بہت امپورٹنٹ ہوگا، ان کی سوچ میں اوور سینسٹیوٹی یا نیگیٹیوٹی کو بھی کلیریفیکیشنز کی طرف لے کے جانا بہت معنی رکھے گا۔ ملازمتی طور کے اوپر خوشبختیاں نظر آتی ہیں، لیکن کام کی جگہ کے اوپر بحث سے اور اگریشن سے یا کام کو جلد بازی میں ترتیب دینے سے رکے رہنا بہتر ہے۔ کام کا تسلسل زیادہ معنی رکھے گا، جلد بازی میں نتائج کچھ اتنے اچھے نہیں آ سکیں گے۔ یہ پورا ویک آپ لوگوں کی زندگی میں کریئر، کاروبار، روزگار میں کافی حد تک خوشبختی، کریئر میں بڑھاوے کے مواقع، کچھ نئے ایگریمنٹس کی اپرچونٹیز، لیکن ان اپرچونٹیز کو اویل کرنے کے لیے ویکنڈ کا ٹائم آپ لوگوں کے لیے زیادہ خوشبخت ہے۔ روحانیت، مذہبی طور کے پر چیزیں، تعلیم سے جڑے ہوئے معاملات میں مثبت پہلو، لیکن بیرون ملک سفر سے پہلے صدقہ لازمی طور کے پڑتے ہیں، اور حصول ویزا کے لیے کسی تجربہ کار فرد کی رائے کو ضرور شامل رکھیں۔ ہلکا احباب آپ کی زندگی میں بہت اہم رول پلے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اسپیشلی ان کے ساتھ آپ کی جذباتی وابستگیاں رہتی ہوئی نظر آتی ہیں، جس وجہ سے چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک اہمیت اختیار کر جائیں گی۔ لیکن یہ پورے ہفتے میں جو سب سے مین چیز آپ لوگوں کے لیے احتیاط کن ہے وہ آپ کی ازدواجی زندگی ہے اور شراکتی امور ہیں، جن میں شریک کار کی سوچ کو پڑھنا، ریڈ کرنا اور اس کے مزاج کے مطابق چیزوں کو لے کے چلنا امپورٹنٹ رہے گا، ورنہ شراکتی معاملات میں تھوڑا سا پرابلمز ہو سکتی ہیں۔ اس پورے ہفتے میں اوورال اپنے معاملات زندگی کو مزید اور زیادہ پازیٹیو بنانے کے لیے آپ لوگ روحانی برکت کے طور کے پر جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا سوموار والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔
एग्जॉटिक साइन एक्वेरियस बटरतलव। एक्वेरियंस आप लोगों का ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग एनालाइज करें तो ये पूरा ही वीक आपकी ज़िंदगी में काफ़ी हद तक खुशबख्तियाँ लेके आता हुआ नजर आएगा। सबसे मेजर चीज़ कि फाइनेंशियली तौर के ऊपर प्रॉब्लम्स आपकी ज़िंदगी में सॉर्ट रहेंगे। हासिल किस्म के लोग आपकी ज़िंदगी में जो पहला वजह की नेगेटिविटी फैला रहे थे वो आपकी ज़िंदगी से काफ़ी हद तक कम होते हुए नज़र आते हैं और आपकी सोच में जो थोड़ा सा ओवर सेंसिटिविटी थी वो भी ख़त्म हो जाएगी। पिछले हफ्ते की तरह इस हफ्ते में भी आप लोग काफ़ी हद तक खुद एतमाद नज़र आएंगे, काफ़ी हद तक हाकमियत जताते हुए नजर आएंगे, लीडरशिप रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे। इसके साथ साथ आप लोग अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी में दरपेश प्रॉब्लम्स मसाइल को बड़ी खूबसूरती के साथ हल कर सकते हैं और खानगी माहौल में खुशबख्तियाँ भी कायम आएंगी। सवारी से जुड़े हुए थोड़े से प्रॉब्लम्स हो सकते हैं और सवारी से जुड़ी हुई कुछ चीज़ें अखराजात बढ़ा सकती हैं। खानगी माहौल में अगर आप लोग तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं या घर की तमीर का इरादा हो तो चीज़ों को डबल चेक ज़रूर करें, अदरवाइज़ तब भी अखराजात बढ़ सकते हैं। फैमिली मेम्बर्स की ख्वाहिशात भी आपके एक्सपेंसेस के बढ़ने का सबब हो सकती हैं, तो थोड़ा सा फाइनेंशियली तौर पर चीज़ों को प्लान आउट रखिए, अदरवाइज़ कोई आपकी फाइनेंशियली तौर पर ऐसी चीज़ें प्रॉब्लमेटिक नहीं होंगी। सफ़र आप लोगों के लिए खुशबख्त नज़र आता है, सफ़र से जुड़ी हुई चीज़ें पॉजिटिव हैं और सफ़र आप लोगों के लिए माली वसाइल भी ज़िंदगी में लेके आएगा। तलीम से जुड़े हुए मसाइल आपकी ज़िंदगी में काफ़ी हद तक हल होंगे। हसूल वीज़ा के लिए जो की गई कोशिशें थी वो काफ़ी हद तक पूरी रहती हुई नज़र आती हैं। हल्का अहबाब के वसातत से, उनकी वजह से, उनके मशवरों से, उनके आइडियाज़ से या उनकी शमूलियत से माली तौर के ऊपर खुशबख्तियाँ आपकी ज़िंदगी में आ सकेंगी। शराकती तौर के ऊपर रुझानात में काफ़ी हद तक बेहतरी आ सकेगी। शरीके कार की सोच या उनके साथ आपके राब्ते में खुशबख्ती रहती हुई नज़र आएगी। इसके अलावा ये पूरा ही वीक आप लोगों के ऐसे मामलात ज़िंदगी जो कि बीमारियों से जुड़े थे वो भी खात्मे की तरफ आएंगे, आप लोग सेहत याबी की तरफ आते हुए नजर आते हैं। काम की जगह के ऊपर जो लोग बिला वजह आपके साथ लेग पुलिंग कर रहे थे, हसद कर रहे थे, आप लोग उसकी भी रोकथाम बड़ी खूबसूरती से करेंगे। इसके अलावा ये पूरा हफ्ता देखा जाए तो पूरे ही हफ्ते में आप लोगों को थोड़ा सा अपने करियर से जुड़े हुए जो डिसीजंस हैं उनको आप लोगों को थोड़ा सा दूसरों से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए और अपने तजर्बाकार लोगों की राय को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दें, स्पेशली अपने करियर की अडॉप्ट करने में या कोई नया एक स्टेप लेने में या कोई नई एग्रीमेंट करने में। इसके अलावा ये पूरा ही हफ्ता अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो औलाद से जुड़ी हुई चीज़ों में थोड़ी सी एहतियात लाजिम रहेगी और रोमानवी ज़िंदगी में थोड़ी सी हसासियत है जिस वजह से बहस व तकरार से रुके रहें। अगर कोई तनकीद है या कोई शिकायत का सिलसिला है, खामोशी इख्तियार कर लेना आप लोगों के लिए ज़्यादा मुनासिब है। इस पूरे वीक में ओवरऑल मामलात ज़िंदगी को मज़ीद और ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा। रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर हसब तौफीक गंदम या भाजरा। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ें तो हमारे पास आज का लास्ट ज़ोडिक साइन है पाइसेस बुर्ज हौत। पाइसेस आप लोगों का ये पूरा हफ्ता अगर हम लोग एनालाइज करते हैं तो ये पूरे ही वीक में सबसे खूबसूरत चीज़ ये है कि तमाम तर मसाइल, परेशानियां या हर तरह की मुश्किलात के बावजूद आपकी सोच में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी है। आप लोग मसाइब का बड़ी खूबसूरती से मुकाबला करते हुए नजर आते हैं। आप लोग साबित कदम नजर आते हैं मसाइल को हल करने में। आप कॉन्फिडेंट नजर आते हैं, खुद एतमादी खुद से अपनी बहाल करते हुए नजर आते हैं। मज़हब के साथ आपका रिश्ता मज़ीद और ज़्यादा खूबसूरत रहता हुआ नजर आता है। आप लोग फलाही कामों में काफ़ी हद तक अपनी शमूलियत को, मशागल को बढ़ाते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा ही हफ्ता आप लोग सफ़र करेंगे तो आप लोगों को माली तौर के ऊपर खुशबख्तियाँ मिलेंगी, लेकिन अपने अजीज़ों कारिब और बहन भाइयों की सोच को समझना और उनके साथ अपने राब्तों को बहाल रखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अज़दवाजी तौर के ऊपर रिश्तों को बेहतर रखना, फैमिली मेम्बर्स की ख्वाहिशात को पूरा करना या एटलीस्ट उनकी सोच को सुन लेना भी बहुत मायने रखेगा। शराकती मामलात में जितने भी रुझानात हैं उनमें शरीके कार की सोच को प्रायोरिटी देना भी आपके शराकती मामलात की कामयाबी का ज़ामिन होगा। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरे ही हफ्ते में करियर, कारोबार से जुड़ी जितनी भी चीज़ें हैं उनमें तसलसल, बेहतरी, आपके हल्का अहबाब में वसत, लेकिन हल्का अहबाब को थोड़ा सा आप तवक्कुआत की बुनियाद के ऊपर अगर देखें तो उसमें कुछ लोगों के माजी के किरदारों को सामने रखते हुए फिर ही उनसे तवक्को करें, अदरवाइज़ हर एक से तवक्को रख लेना आपके लिए थोड़ा सा परेशान कुन या वक्ती मायूसी का सबब भी हो सकता है। तलीम से जुड़े हुए मामला आप लोगों के लिए काफ़ी पॉजिटिव हैं, लेकिन अगर आप लोग बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं तो तब चीज़ें आप लोगों के लिए थोड़ा सा इजाफी तवज्जो की हामिल होंगी और कोर्ट के ज़रिए लिटिगेशंस के मामलात में भी थोड़ी सी अपनी एक्सपेक्टेशंस को रियलिस्टिक अप्रोच में रखें। ये पूरा हफ्ता रोमानवी ज़िंदगी से जुड़े हुए जितनी भी चीज़ें हैं वो थोड़ा सा ओवर सेंसिटिव हैं, बिला वजह की बहस व तकरार, और अगर आप लोग साहिब औलाद हैं तो उनकी सोच को समझना और उनकी सोच की ओवर सेंसिटिविटी को दूर करना और उनके ज़िंदगी के मसाइल को रीड करना भी आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पूरे हफ्ते में ओवरऑल अपने मामलात ज़िंदगी को देखा जाए तो आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा हफ्ते वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का।
مجھے امید ہے کہ میرے اس پورے ہفتے کے پروگرام سے آپ لوگوں نے اپنے پورے ویک کو بڑی خوبصورتی سے پلان آؤٹ کیا ہوگا. اس ویک میں آپ لوگ کسی بھی طور کے اوپر اپنے کسی بھی مسئلے کا کوئی بھی سلوشن فائنڈ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں, ملنا چاہتے ہیں, آپ لوگ مجھے لاہور, کراچی, راولپنڈی یا پھر اگر بیرون ملک ہیں تو میرے موبائل نمبر کے اوپر آپ لوگ واٹس ایپ کے تھرو مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اپنی بہت ساری دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ بشرط زندگی آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.